जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। और 4 बड़ी ख़बरें हैं आपके लिए, और वो सारी ख़बरें ऐसी हैं कि जिनके इम्कानात और असरात आने वाले दिनों में मुल्की सियासत के ऊपर पड़ेंगे। बहुत अहम ख़बरें हैं। सबसे पहली बड़ी ख़बर तो ये है कि काजी फ़ाइज़ ईसा जो हैं वो चीफ़ जस्टिस बन गए हैं, उनका ऐलान हो गया है। 16 सितंबर को अता बंदयाल साहब ने रिटायर हो जाना है और उनकी जगह जो है नए चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा होंगे। आर्टिकल 175A(3) के तहत आज सदर मुमलिकत ने उनको चीफ जस्टिस अनाउंस कर दिया है। इनकी तैनाती अभी क्यों हुई है और क्या ये अता बंदयाल साहब के लिए कोई मैसेज है? क्या उन्हें इस्तीफ़े पे मजबूर किया जा रहा है? क्या हालात ऐसे पैदा किए जा रहे हैं कि वो खुद ही अपना मनसब छोड़ दें? ये आने वाले दिनों में देखना होगा, लेकिन इस पर हम तफसील से बात करेंगे। दूसरी बात ये है कि कल बहुत इम्पॉर्टेंट एक केस लग रहा है, वो है जनाब मिलिट्री चीफ जस्टिस साहब ने एक लार्जर बेंच बनाया है 9 जजेस का, जिसमें मुद्दत के बाद काजी फ़ाइज़ ईसा भी शामिल है। और बेसिकली उस केस में समाअत की जाएगी क्या सिविलियंस का जो है वो मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल हो सकता है या नहीं। ये बड़ी दिलचस्प डिबेट है। मुल्क के हालात बहुत ज़्यादा बदल गए हुए हैं। अब इस मौके पे काजी फ़ाइज़ ईसा आपने अनाउंस भी कर दिए नए चीफ जस्टिस, तो उनका इस बेंच में शामिल होना और फिर 9 मई के वाक़यात, उसके बाद तशद्दुद और इंतशार फैलानों के ख़िलाफ़ मिलिट्री कोर्ट में मुकदमात चलाने का वादा और अचानक इस बेंच की समाअत, तो इस सिलसिले में क्या बनेगा, इसके हवाले से बात भी करेंगे। 2 परवेज़ हैं जो ज़रा मुश्किल में हैं। पहले हैं परवेज़ इलाही। परवेज़ इलाही साहब से चौधरी शुजात हुसैन ने मुलाकात की जेल में, और उस जेल में जो गुफ्तगू हुई वो लीक हो गई है, और जो परवेज़ इलाही ने मुतालबात रखे हैं वो क्या है, उस हवाले से बड़े दिलचस्प मुतालबात हैं, उस हवाले से बात करेंगे। लेकिन ये चौधरी शुजात की मुलाकात वाहिद मुलाकात नहीं है परवेज़ इलाही से। इससे एक दिन पहले एक और मुलाकात हुई है। वो मुलाकात किसने हुई है? चौधरी फैमिली से थी, लेकिन उसका ताल्लुक़ क्या है चीफ जनाब इसके साथ जो वज़ीर आला हैं निगरान मोहसिन नकवी के साथ, इसके हवाले से भी कुछ आपको बात बताएंगे। दूसरे जो परवेज़ मुश्किल में हैं वो परवेज़ खटक है। परवेज़ खटक जो दस्ते रास्त रहे हैं इमरान खान के। कहा यह जाता रहा है कि इमरान खान की सियासत परवेज़ खटक के मातहत रही है। KPK में जो गवर्नेंस का हाल रहा वो भी परवेज़ खटक के थ्रू था। जब भी इमरान खान को ज़रूरत पड़ती थी, लाओ लश्कर परवेज़ खटक KPK से लेकर आते थे। तो वो लाओ और इमरान खान के इंतहाई करीबी वफ़ादार साथी थे, और जिनके बारे में कहा जाता था कि 2 ही लोग हैं इमरान खान के साथ जो उनके साथ सही वफ़ादार हैं। एक का नाम असद उमर है और दूसरे का नाम परवेज़ खटक है। असद उमर का इंटरव्यू भी आपने देख लिया, और पुलिस से भागते हुए भी उन्हें देख लिया, और उनके बयानात भी आपने सुन लिए। वो तो इमरान खान से बिल्कुल मुनकिर हो गए। परवेज़ खटक मुनकिर नहीं हुए, लेकिन परवेज़ खटक को तहरीक इंसाफ के तरफ से आज तंजीमी तौर पर एक लेटर इशू किया गया। उस लेटर में ये कहा गया कि भाई साहब आप हमारे लोगों को पार्टी छोड़ने पर मजबूर कर रहे हैं। तहरीक इंसाफ ये लेटर भेज रही है परवेज़ खटक को, तहरीक इंसाफ ये लेटर भेज रही है परवेज़ खटक को, और उसमें से ज़्यादातर लोग जो हैं वो परवेज़ खटक को शक की निगाह से देख रहे हैं। वो शख्स जिसने इतना सब पार्टी चलाई, इमरान खान का दस्ते राज बना रहा, उसको शक की नज़र से देखे जा रहा है। और उसके अंदर लेटर के अंदर जो लिखा है कि आप इंसाइट कर रहे हैं, आप लोगों को वर्गला रहे हैं, मजबूर कर रहे हैं कि आप पार्टी छोड़ दें। तो इसके बारे में ज़रा दफ्तर हाजिर हों और इस सूरत हाल की वजाहत करें। यानी ये बड़ी इंसल्ट की बात है उस शख्स के लिए जो इमरान खान के
ساتھ ہمیشہ چلتا رہا۔ تو تحریک انصاف شکست و ریخت کا شکار ہے۔ اب اس کا کیا بنتا ہے یہ پرویز خٹک کے خلاف کارروائی سے ہمیں سمجھ آ جائے گا۔ عمران خان اس مرحلے پر ہیں جہاں پر انہیں کسی پر کوئی اعتبار نہیں ہے، تو پرویز کبھی وہ اسد عمر پہ شک کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ ایک خبر کے مطابق عمران خان اینٹی ڈپریسنٹ آج کل بہت زیادہ استعمال کر رہے ہیں، اور ان کے قریبی ڈاکٹرز نے انہیں یہ کہا بھی ہے کہ آپ اس قدر کوانٹٹی استعمال نہ کریں اینٹی ڈپریسنٹ کی، ان کا نقصان ہوتا ہے۔ اسی وجہ سے آپ نے دیکھا ہوگا عمران خان کی کچھ حرکات و سکنات عجیب سی ہو گئی ہیں۔ ابھی جو ہمارے وی نیوز سے ہمارے رپورٹر ہیں بڑے قابل زبیر علی خان، انہوں نے عمران خان کا ایک چھوٹا سا شاٹ کیا تھا، کہیں ملاقات ہو گئی تو اس میں عمران خان کا جس طرح ہونٹ جب یوں کر رہے تھے تو وہ کچھ نارمل نہیں لگ رہے تھے، عجیب سی ان کی صورتحال تھی، تو شاید یہ اینٹی ڈپریسنٹ کا اثر بھی ہو سکتا ہے۔ اب چلتے ہیں خبروں کی جانب۔ خبروں میں پرویز الہی نے کیا مطالبات کیے؟ سب سے پہلے چودھری شجاعت اور جو چودھری سالک ان کے بیٹے ہیں ان کی ملاقات ہوئی پرویز الہی سے، جس میں پرویز الہی نے مطالبات پیش کر دیے۔ پہلے تو بات یہ ہے کہ انہوں نے کہا میرے اوپر جتنے کیسز ہیں وہ ختم کریں فٹافٹ۔ وہ اپنے آپ کو بھی وزیر اعلیٰ سمجھ رہے ہیں، تو وہ کیسز ختم کریں۔ دوسرا، مجھے جیل میں بی کلاس دی جائے۔ ظاہر ہے انہیں سی کلاس میں رکھا ہوا ہے، بری بات ہے، 70 سال ان کی عمر ہے، یہ مناسب نہیں ہے۔ لیکن یہ بھی مناسب نہیں ہے کہ ان کا بیٹا اس موقع پہ دنیا میں عیاشی کرتا پھر رہا ہے، اور باپ جو اس کے کہنے پہ چلا اپنی سیاست اپنا خاندان تباہ کر لیا، اور وہ ان کی مدد کو نہیں آ رہا۔ یہ بالکل حقیقت ہے۔ اور پرویز الہی نے کہا مجھے بی کلاس دی جائے۔ آپ کو پتہ ہے کہ ان کے پرویز الہی صاحب کے لیڈر جو ہے عمران خان صاحب، امریکہ میں جلسے میں تکبر سے خطاب کرتے ہوئے کہتے تھے کہ میں جا کے نواز شریف کے کمرے سے تو اے سی اترواتا ہوں۔ تو اب تھوڑی سی مشکل ان کے اوپر پڑی ہے، اور ان کے رونے دھونے بند نہیں ہو رہے۔ پھر اس ملاقات میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ جو ہے ڈپٹی ڈائریکٹر اینٹی کرپشن سہیل ظفر چٹھا یہ میرے اوپر مقدمات بنا رہے ہیں، اور چودھری سالک ان کے ساتھ ہیں۔ یہ انہوں نے بات کی، تو جس پہ چودھری شجاعت نے انہوں نے کہا ایسی کوئی بات نہیں ہے، چودھری سالک کا آپ کے خلاف کوئی ایسا ارادہ نہیں ہے۔ اور پھر انہوں نے الزام لگایا محسن نقوی بھی یہ کر رہا ہے جو کہ نگران وزیر اعلیٰ ہے، اور جو اندر کی بات ہے اس سے ایک دن پہلے چودھری شجاعت کی اہلیہ محسن نقوی صاحب کی ساس خوش دامن، ان کی بھی ملاقات ہوئی تھی پرویز الہی صاحب سے، جس پہ انہوں نے محسن نقوی کے خلاف بہت غلط باتیں کی، اور انہوں نے بڑے الزامات لگائے کہ یہ ہمیں تباہ کر رہا ہے اور خاندان کو توڑ رہا ہے۔ تو انہوں نے بھی سمجھانے کی کوشش کی۔ اب جو صورتحال نظر آ رہی ہے، چیف جسٹس کے فیصلے سے بات کرتے ہیں۔ یوزلی اتنا پہلے چیف جسٹس اناؤنس نہیں ہوتا، لیکن چیف جسٹس اناؤنس کر دیا گیا ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ، ان کے ارادے، عزم، شخصیت، اس حوالے سے آپ بہت اچھی طرح واقف ہیں۔ تو یہ کیا ہو رہا ہے؟ بیسکلی بندیال صاحب اپنی حد سے پیچھے نہیں ہٹ رہے، اور ان کو اس اناؤنسمنٹ کا مطلب یہ ہے کہ آپ ایک سٹنگ ڈک بن گئے ہیں، کہ اب لوگوں کو آپ میں کوئی دلچسپی نہیں ہوگی، آنے والے چیف جسٹس میں دلچسپی ہوگی، تو آپ کی کوئی ویلیو نہیں رہی، تو آپ چاہیں تو استعفیٰ دے دیں۔ لیکن میری اپنے خیال کے مطابق یہ آخری دن، آخری منٹ، آخری سیکنڈ تک یہ جو ہیں اپنی کرسی پر جمے رہیں گے، اس لیے کہ ان کی دہاڑیاں لگتی ہیں، اور ایک دہاڑی ایک گھنٹے کی ایک ٹرک یعنی 1 ارب روپے کے برابر ہوتی ہے۔ تو شرم حیا غیرت والی کہانی تو یہاں پہ ہے ہی نہیں، ورنہ یہ گزشتہ اتنے سال اس طرح کے فیصلے عمران خان کے حق میں مسلسل نہ دے رہے ہوتے۔ پپٹ ہیں، کٹ پتلیاں ہیں، چلنے کے لیے کسی کے کہنے پہ چلتی ہیں، اور ان کا عدل و انصاف کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ خوشخبری کی بات پاکستان کے عوام کے لیے یہ ہے کہ ایک نیا چیف جسٹس آ رہا ہے جو اپنے عدل، انصاف، حق گوئی، آئین پسندی اور جمہوریت پسندی کی وجہ سے معروف ہے۔ تو یہ
مدت سے ہمیں کسی ایسے شخص کی تلاش تھی. ایک طرف جو ہے حافظ عاصم منیر ہیں، دوسری طرف قاضی فائز عیسیٰ ہیں. بس اب نواز شریف کی کمی ہے. فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.